नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबील अमीनिल मकीनिल करीमिल हरीनिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिहम्दिल्लाहि ताला अहबाब ज़ीवकार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से आज हम रमज़ान मुबारक की 29th नाइट्स से गुज़र रहे हैं और आज के दिन इंशाअल्लाह हमारा खुलासा तफसीर ये भी इंशाअल्लाह इसका आखिरी दिन है, ये मुकम्मल हो जाएगा और हमारी तिलावत कलाम मजीद हाफिज़ अनीस आबद साहब बड़ी खूबसूरती के साथ उन्होंने उसको मुकम्मल किया। इंशाअल्लाह आज वो भी जो हमारा 1.5 पारा रहता है वो भी ख़त्म हो जाएगा। आज की जो खुलासा तफसीर है ये 29th और 30th पारा की तफसीर है, यानी 29वें और 30वें पारा की तफसीर है। आज मुख्तसर में कोशिश करूँगा और फिर इंशाअल्लाह दुआ भी करेंगे हम आखिर में। 29 पारा का आगाज़ होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। और बाबरकत है, मुनज़्ज़ा है, पाकीज़ा है वो ज़ात जिसके हाथ में, जिसके कब्ज़ा कुदरत में है बादशाही तमाम जहानों की। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है, यानी कुदरत रखता है। हर कायनात की हर चीज़ उसकी गिरफ्त में है, वो उसकी मिल्कियत में है। वो उसको जैसे चाहे, जहाँ पे चाहे, जब चाहे, जितना चाहे वो उसको इस्तेमाल कर सकता है। वो उसके इख्तियार में है पूरी कायनात। फिर फरमाया अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये बड़ी खूबसूरत आयत मुक़द्दसा है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता, वही है ज़ात, यानी वो ज़ात जिसने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात वो ज़ात है कि जिसने पैदा किया खलक़ल मौत वल हयाता, जिसने मौत को पैदा किया और जिसने ज़िंदगी को पैदा किया। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मौत को क्यों पैदा किया और ज़िंदगी को क्यों पैदा किया? फरमाया इसलिए कि लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो ये तज्जिया कर सके, ये जान परख कर सके और एनालाइज कर सके और ये जान सके कि कौन अच्छे अमाल करता है और कौन बुरे अमाल करता है। तो आप ये समझ रहे हैं कि ये जो हमें ज़िंदगी और मौत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता की है, वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, और वही दायमी इज़्ज़त बख्शने वाला और बख्शने वाला है। वही दायमी इज़्ज़त वाला और वही बख्शने वाला है। अब इस आयत में आप देखें कि इंसान को जो चंद रोज़ा 20 साल, 50 साल, 70 साल, 100 साल, ये जो चंद रोज़ा मुअय्यना ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी है, जो अल्लाह के यहाँ तो मुअय्यन वक्त है इसका, लेकिन इंसान को उसका पता नहीं है। इसको, इंसान को अल्लाह ने ये ज़िंदगी क्यों दी है और इस दुनिया में क्यों भेजा है, इसका मकसद ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देख सके कि कौन नेक अमाल करता है, कौन उसकी रज़ा को हासिल करने के लिए अपनी सारी तवानाइयों को बरूए कार लाता है, कौन अपने वसाइल को, अपनी ताकत को, अपनी कुव्वत को, अपने मनसब को पीछे छोड़ के, यानी हर चीज़ को पसे पुश डालकर कौन इस खारदार ज़िंदगी के अंदर, जहाँ पे इस खारदार दुनिया के अंदर जहाँ पे हर वक्त गुनाह उसे बड़ी खूबसूरती के साथ दावत दे रहे होते हैं और हराम उसे अपनी तरफ खींच रहा होता है, हलाल पर अमल करने के लिए उसे मुशक्क़त उठानी पड़ती है, हराम को अपनाना उसके लिए आसान होता है, लेकिन वो इस खारदार दुनिया के अंदर खुद को हराम से बचाता है और अच्छे अमाल करता है, ताकि कल जब अल्लाह की बारगाह में हाज़िर हो तो फिर उसे रुसवाई और पशेमानी ना उठानी पड़े। तो ये ज़िंदगी जो है असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए एक आजमाइश के तौर पर हमें इस दुनिया में भेजा है। आगे चलते हैं, सूरा अल कलम है। सूरा अल कलम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कसम फरमा रहा है, नून वल कलम वमा यस्तुरून, और कसम है ये नून ये हुरूफ मुक़त्तियात में से है, वल कलम कसम है कलम की, वमा यस्तुरून और जो कुछ वो लिखते हैं उसकी कसम। मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, आप अपने रब के फजल से मजनून नहीं हैं।
माज़ अल्लाह जब कुफ़ार हुज़ूर अलैहिस्सलाम को अज़ियत पहुँचाते और तकालीफ़ का सिलसिला एक ना मिटने वाला और ना ख़त्म होने वाला एक सिलसिला था तकालीफ़ का जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम को जिससे आप दो चार थे, तो वो फिर तरह तरह की जो है वो गलत ज़ुबान भी आपके बारे में इस्तेमाल करते। कभी कहते आप जादूगर हैं माज़ अल्लाह, कभी आपको माज़ अल्लाह मजनून कहा जाता है, यानी आप जुनून की हालत में हैं, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। तो इस तरह की वो बातें जो है वो कहते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि आप मजनून नहीं हैं। व इन्ना लका लअज्रन गैर ममनून, और यकीनन आपके लिए ऐसा अजर है जो कभी ख़त्म ना होगा, यानी ना ख़त्म होने वाली तकालीफ़ को बर्दाश्त करते हुए, ना ख़त्म होने वाले मसाइब, अलाम, शदायद, तकालीफ़, दुख और तान व तशनी और फितना व फसाद जिनके सामने आपने सब्र का लिबादा ओढ़ लिया और सब्र की आपने चादर जो है वो आपने तान ली और अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहे, तो इस सब्र का जो सिला है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहा है कि हम आपको यकीनन ऐसा अजर देंगे इस सब्र अज़ीम पर, एक ऐसा अजर अज़ीम देंगे हम आपको कि फिर वो कभी भी ख़त्म होने वाला नहीं है। तो इससे हमारे लिए भी ये दर्स है कि जब हम कुरान मजीद में अगले पारे में 30वें में ये भी आता है कि इन्ना माल उसरी युसरा, कि बेशक हर जो परेशानी है, तंगी है, दुख और तकलीफ़ है, उसके साथ ही अल्लाह ने फिर आसानी और उसरत और खुशी और मुसरत भी रखी हुई है। तो जब अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश आए तो हमें खंदा पेशानी से उसे बर्दाश्त करना चाहिए सब्र के साथ, और फिर अच्छे वक्त का इंतज़ार करना चाहिए कि वो अच्छा वक्त जब हमें मुयस्सर हो तो फिर अल्लाह का शुक्र अदा करें। फिर आगे फरमाया व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, और बेशक आप अज़ीम शान खुल्क के मालिक हैं, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपकी खुल्क हो या आपका खल्क हो, यानी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत मुबारक हो या आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सूरत मुबारक हो। खल्क से मुराद यानी आपकी जो तख्लीक है, ज़ाहिरी सरापा है आपका जिस्म मुबारक है, चेहरा है, हाथ हैं, पाँव हैं, ये जो आपकी एक इंसानी जिस्म है जिसमें आपको भेजा गया वो भी खूबसूरत था, कायनात में उससे ऐसा कोई हसी नहीं। और आपका खुल्क यानी अखलाक जो आपके थे, अखलाक करीमा, वो भी आपके जो थे वो सबसे बढ़कर थे, और आपको तमाम अखलाक करीमा का बेहतरीन मजमुआ बना के भेजा, और तमाम महासन और अखलाक और खूबसूरतियाँ और रानाइयाँ और रंगीनियाँ ज़ात मुस्तफ़ा के अंदर जो मुज्तमे कर दी गई, जिसके बारे में इकबाल ने कहा कि हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैजा दारी आँचे खूबा हमा दारन तू तनहा दारी, कि ये कायनात में जितनी भी हुस्न थे, यानी जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न हो, मूसा अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यद बैज़ा दिया था, एक मौजा था, ईसा अलैहिस्सलाम को दम का मौजा दिया था, और दीगर जितने भी अम्बिया और मुरसलीन की अज़वात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मासन और अखलाक और करामात और मौजात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक एक करके दो दो करके उनको दिए हुए थे। उन सारी खूबियों को सारे कमालात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जमा किया और ज़ात मुस्तफ़ा में उनको जमा करके ज़ात मुस्तफ़ा को बना दिया। वक्त मुख्तसर आगे चलते हैं। सूरह मुज़म्मल है, सूरह मुज़म्मल में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुख्तसर ये कि आप सारी रात जो है वो आप इबादत करते रहते, हत्ता कि आपके पाँव मुतवर्रम हो जाते। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि या रसूलल्लाह आप इस कदर इबादत करते हैं अल्लाह की, हालांकि अल्लाह ने आपको तो एडवांस में बख्श दिया हुआ है। तो आपने फरमाया कि आयशा क्या तू ये नहीं चाहती कि मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बन जाऊं? आप अंदाजा लगाएं हमारे पल्ले कुछ भी नहीं है, ना कोई नेक अमल है, ना कोई नेक बोल है, न जाने हम अपने इस जुबान के बोल से क्या क्या बोलते हैं, कितनों के दिल दुखाते हैं, कितनों को परेशानियां देते हैं क्या, और न जाने क्या क्या हम इसे अपनी जुबान से करते हैं, क्या क्या अपने हाथों से करते हैं, क्या क्या गुनाह हम अपने पाँव से करते हैं। ना हमारा कोई सरापा अच्छा है, न शक्ल अच्छी है, न अक्ल अच्छा है, और ना ही कोई इल्म और कोई फ़न है, और फिर भी हम पता नहीं हमें जो दुनिया के $4 मिल चुके हैं वो उसमें भी पता नहीं कितने लोगों का हक जो है वो मारा होगा हमने, हम उस पर इतरा रहे हैं। और मालिक कौनो मकान जिसके हाथों में अल्लाह ने तमाम जहान के खजानों की और चीज़ों की कुंजियाँ दे दी और फरमाया ये सब कुछ आपका है, और उनका आलम यह है
کہ وہ فرماتے ہیں کہ الفقر فخری، مجھے اپنے فقر پر فخر ہے۔ حضور اسلام نے آپ نے جو ہے وہ اختیاری طور پر فقر کو اختیار کیا اور اس پر فخر کیا اور عبادت کرتے رہے، اللہ کی رضا حاصل کرتے رہے۔ وہ رب جن کے لیے فرماتا ہے کہ ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے، اور اللہ نے آپ کو پیشگی بخش دیا، تو وہ بھی اپنے مصلے پہ کھڑے ہو کر راتوں میں اللہ کی عبادت کرتے۔ تو پھر فرمایا گیا کہ رات کو آپ تھوڑا ٹائم جاگیں یا تھوڑا زیادہ جاگیں، یا آدھی رات یا اس سے ذرا کم یا اس سے تھوڑا زیادہ، اور اس طرح کے یہ کلمات یہاں پہ آئے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سورہ البلد ہے، اب 30ویں پارے میں، اس میں سورہ جو ہے وہ سورہ بلد میں لا اقسم بہذا البلد، اللہ رب العزت نے فرمایا کہ مصطفیٰ ہم اس شہر کی قسم کھاتے ہیں، شہر مکہ کی قسم کھاتے ہیں۔ کیوں؟ وَأَنْتَ خِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ، اس لیے اس حال میں کہ آپ اس شہر میں، یعنی شہر مکہ کی قسم اللہ رب العزت نے اس لیے فرمائی کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بسیرا شہر مکہ میں تھا۔ تو دیکھا جائے تو مکہ بھی ایک عام، جیسے یہاں پہ میٹیریل سے بلڈنگ بنتی ہیں، یا جیسے یہ مٹی اور پانی سے یہاں پہ ہم جو ہے وہ لوگ مکان بناتے ہیں یا رہتے ہیں، یا اسی مٹی اور پانی سے بنے ہوئے انسان ہیں اور عمارتیں بھی ہیں اور جگہ بھی ایسی ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ اللہ اس شہر کی قسم کھا رہا ہے؟ تو خصوصیت یہ ہے کہ فرمایا کہ آپ اس شہر مکہ کے اندر ہیں، اس لیے میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں۔ ووالد وما ولد، اور میں قسم کھاتا ہوں آپ کے باپ کی اور آپ کی اولاد کی۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد، اور بے شک ہم نے انسان کو بڑی مشقت میں زندگی بسر کرنے والا پیدا کیا۔ آگے چلتے ہیں، سورہ والضحیٰ ہے، اس میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مکھڑے کی بات کی گئی، اور اس طرح کی اور بہت سی۔ پھر اس میں یہ فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، اور یقیناً آپ کی جو ہر آنے والی گھڑی ہے وہ پچھلی گھڑی سے زیادہ بہتر ہوگی۔ یعنی آپ یہ خود بھی اس کا جو ہے وہ تجربہ کر سکتے ہیں کہ ہر آنے والی ساعت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور ہر آنے والی ساعت میں غیر مسلم جب کوئی غور و فکر کرتے ہیں تو وہ اسلام میں داخل ہوتے ہیں، اور ہر آنے والی ساعت میں اللہ رب العزت کے حبیب کا ذکر پوری کائنات میں پھیلتا چلا جا رہا ہے۔ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا کچھ عطا کرے گا کہ آپ اپنے رب سے راضی ہو جائیں گے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، سورہ انشراح میں ذکر ہوا کہ ہم نے آپ کا ذکر آپ کی خاطر بلند کر دیا، اور پھر وہ کتنا بلند ہوا یہ ایک الگ بحث ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ اخلاص ہے، جو پورے قرآن پاک میں توحید کے باب میں سب سے جامع مضمون سورہ اخلاص ہے۔ قل هو اللہ احد، اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ اللہ ایک ہے۔ اب اللہ تو بے نیاز ہے، وہ کل کے بغیر بھی کلام کا آغاز کر سکتا تھا، کہہ سکتا تھا کہ میں ایک ہوں، میں واحد خدا ہوں، لیکن اپنی الوہیت کا، اپنی وحدانیت کا اقرار بھی وہ زبان مصطفیٰ سے کروا رہا ہے، اعلان ذات مصطفیٰ سے، حبیب آپ فرما دیجئے۔ تو گویا پتہ چلا کہ اللہ کو ہم ایک مانتے ہیں، وہ بھی وسیلہ مصطفیٰ کے تصدق۔ ہمیں پتہ ہی تو اللہ کا ایک ہونے کا آقا علیہ السلام نے بتایا ہے۔ اگر خدا نخواستہ آقا فرماتے کہ اللہ دو ہیں، تو ہم نے تو کون سا دیکھا ہے؟ ہم میں سے کس نے دیکھا ہے اللہ کو؟ ہم تو یقین کرتے۔ تو وہ ذات مصطفیٰ آپ کی زبان حق ترجمان سے اللہ نے یہ اعلان کیا کہ قل هو اللہ احد، اے محبوب آپ فرما دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اور حضور اسلام کے بتانے سے ہم نے اللہ کو ایک مانا۔ پھر فرمایا اللہ صمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا، یعنی نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے۔ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور نہ ہی کوئی اس کا ہم سر ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ پھر اس میں جو کل ہیں چار، یہ بڑی مبارک جو ہے وہ آیات ہیں، اس میں یہ صورتیں بہت مبارک ہیں، معوذتین، اور نظر ہو یا اس طرح کی کوئی جو ہے وہ کوئی انسان جو ہے وہ سونے سے پہلے یہ چار کل پڑھ کے سونا چاہیے، بالخصوص آخری جو دو سورہ ہیں۔ اور اس طرح قرآن مجید فرقان حمید سراپا ہدایت ہے، شفاعت ہے، رحمت ہے، راحت ہے، اس میں ہمارے لیے ہدایت ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے کہ ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں دعا بھی کروں گا، اور پھر انشاءاللہ جب ہم اس کو مکمل کریں گے پارے کو، تو حافظ صاحب بھی انشاءاللہ پھر دعا کریں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا
ومولانا محمد كما تحب وترضى له ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الہ العالمین ہمارا قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنا، اس کی تفسیر جو بیان کی، اس کی جو تلاوت کی گئی پورے مہینے میں، میری جو میں نے اپنی بساط کے مطابق ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں اس کی تشریح مختصر کی، وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ قبلہ حافظ صاحب نے جس محنت اور مشقت کے ساتھ قرآن مجید اور کتنی خوبصورتی کے ساتھ ماشاءاللہ کتنی خوبصورت آواز اللہ رب العزت نے انہیں عطا کی، اور اپنی خوبصورت آواز کو بجائے وہ برے کلام کے انہوں نے تیری کلام کو پڑھنے میں صرف کیا۔ مالک ان کی اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، ان کی جان میں مالک برکتیں عطا فرما، وہ طالب علم ہیں ان کے علم کی منازل میں خیر فرما۔ الہ العالمین ہم سب کا اور بالخصوص میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہماری مسجد کی مینجمنٹ، جنہوں نے ان حالات کے پیش نظر بھی یہ فیصلہ کیا کہ چلیں ہم اگر جماعت کے ساتھ مسجد میں قرآن پاک نہیں سن سکتے تو یہ کتنا خوبصورت آئیڈیا تھا کہ ہم لوگ گھروں میں بیٹھ کر حافظ صاحب سے قرآن پاک سن سکیں۔ اللہ ہم سب کی قرآن کے ساتھ اس محبت کو سلامت رکھ، بالخصوص طاہر صاحب، طارق صاحب اور دیگر جتنے افراد جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ لیا، اور جو لوگ سنتے رہے، جتنے احباب ریگولر اس کو سنتے رہے، میں سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں یہ التجا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کی اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ جمیل صاحب بڑے خوبصورت انداز میں سنتے رہے، اس کے بعد ملک طارق خان صاحب کے گھر سے سنتے رہے، اور جتنے افراد اس کو ریگولر سنتے رہے، میں سب کے نام نہیں جانتا، سب کے مالک اس سننے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ میرے فیس بک پہ جتنے لوگ میرے اکاؤنٹ سے سنتے رہے، اللہ ان کے اس سننے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ الہ العالمین ہماری مسجد میں سے جناب جمیل صاحب کا انتقال ہوا، ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں مالک ان کے درجات میں بلندیاں عطا فرما۔ دیگر جتنے مسلمان اس موذی مرض سے اس دنیا سے چلے گئے، الہ العالمین سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما، قرآن کو ان کا شفیع بنا دے میرے مالک، قرآن کو ان کی شفاعت کرنے والا بنا دے۔ پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان کسی مصیبت میں ہیں، تکلیف میں ہیں، پریشانی میں ہیں، مالک سب کی پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل فرما دے، سب کی پریشانیوں کو خوشیوں میں تبدیل فرما دے، سب کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرما میرے مالک۔ کرونا وائرس کی صورت میں جہاں جہاں پوری انسانیت کی خیر فرما، جہاں جہاں لوگ اس موذی مرض میں مبتلا ہیں مالک سب کی مرض کو شفا میں تبدیل فرما دے۔ الہ العالمین قرآن پاک پڑھنے میں، پڑھانے میں، میرے تفسیر بیان کرنے میں جو مجھ سے یا حافظ صاحب سے کوئی غلطی ہو گئی، الہ العالمین اس کو معاف فرما، ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے۔ بالخصوص بلال مسجد کے ساتھ جن لوگوں نے پہلے بھی تعاون کرتے رہے اور اب بھی تعاون کیا اس مہینہ میں، آج طارق صاحب نے بتایا سہیل خان صاحب ان کے دوست ہیں، انہوں نے $5000 مسجد کے لیے ڈونیٹ کیا، اور دیگر جن لوگ کے مجھے نام نہیں پتہ یا جنہوں نے ہمارے آن لائن جو فنڈنگ ہے اس میں وہ حصہ لے رہے ہیں، اللہ رب العزت سب کی اس مسجد کے ساتھ جو تعاون کرنے میں خدمت اور کاوش ہے اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ مالک جو تیرے اس گھر کے ساتھ تعاون کرتے ہیں تو ان کے گھروں کو آباد فرما، جو مسجد بلال کو یا دیگر مساجد کو جہاں بھی ان کے قرب و جوار میں ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، مالک تو ان کے گھروں کو آباد فرما، ان کی اولاد، مال، جان، عزت، آبرو، کاروبار میں برکتیں عطا فرما۔ طارق صاحب کا بیٹا بیمار رہتا ہے اس کے لیے دعا کرتا ہوں، میری بیٹی بیمار رہتی ہے اس کے لیے دعا، دیگر جن گھروں میں بچے چھوٹے بیمار ہیں ان کے لیے مالک شفا ان کے لیے ان کے مقدر میں لکھ دے، جن گھروں میں بوڑھے ہیں، نوجوان ہیں، بچے ہیں، والدین بیمار ہیں، مالک سب کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کل جب ہم اس دنیا کو چھوڑ کے جائیں تو اس قرآن کو ہمارا شفیع اور شفاعت کرنے والا فرما دے، ہماری زندگیوں میں مالک ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی روشنیاں اور اس کی جو رعنائیاں اور رنگینیاں اور جو اس کے اندر تو ہدایت تو نے رکھی ہے وہ ہمارے مقدر میں کر دے، ہمیں اس سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ جی حافظ صاحب آپ تلاوت کریں۔